خیبر پختونخوا پولیسو مشر آی جی معظم جانساری هم ویلی دی چې پولیس لاین کې د تعمیراتی کار دوران بارودی مواد په دمه دمه دلته راوړل شوي وو. خودکش حمله کوونکو په حواله تحقیقات کولی شي. آی جی پولیس ویلی دی چې په ګیټ باندې چیکنګ کولی شي خو دغلته څه کوتاهي شوې ده. د خیبر پختونخوا پولیسو مشر آی جی معظم جانساری ویلی دی چې د پولیس لاین کې د تعمیراتی کار دوران بارودی مواد په دمه دمه دغلته راوړل شوي وو. د خودکش حمله کوونکو په حواله تحقیقات کولی شي. آی جی پولیس ویلی چې ګیټ باندې چیکنګ کولی شي خو دغلته څه کوتاهي شوې ده. غیر ملکی کا بھی ہم کہہ نہیں سکتے ہیں, اس کے چہرہ جو ہے وہ آپ نے بھی دیکھا ہے, اس کے جو ہیڈ ہے آپ لوگوں نے دیکھا ہے, تو اس کے جو ڈی این اے کی ٹیسٹنگ کے لیے اسپیسیمن اس کے لے لیے گئے ہیں اور انشاءاللہ کمپیریزنز کے لیے بھی بھجوائے جا رہے ہیں. لیکن میں نے جو آپ کو بتایا کہ یہاں 5-6 مختلف محکمے ہمارے تھے, سی ٹی ڈی تھا, الیٹ تھا, ایف آر پی تھا, ایس ایس یو تھا, پشاور پولیس تھا اور ٹیلی کمیونیکیشن تھا. ان سب کے ڈی اے جی لیول کے افسران یہاں بیٹھتے تھے, ان کے نیچے پورا ایک ان کا انفراسٹرکچر تھا. تو اس وجہ سے مسلینیس ذمہ داری ہونے کی وجہ سے جب سب کی ذمہ داری ہوتی ہے تو شاید کسی کی ذمہ داری نہیں ہوتی, اس طرح کا کچھ ماحول تھا. گیٹ کے اوپر چیکنگ کا بالکل معاملہ موجود تھا, آپ لوگ خود اس چیکنگ کے پروسیس سے گزر کے آتے تھے, مگر اس میں کبھی جان پہچان کو, شناخت کو جو ہے, اور پھر ہمارے جو پختون ولی کا ایک خاصہ ہے کہ اس کے اندر ہم نے تھوڑا سا مروت بھی اور وزداری بھی دکھانی ہوتی ہے, جس کو ہم جانتے ہیں اس کو شاید تلاشی لینے سے گریز کیا جاتا ہے کانسٹیبل لیول پہ, تو کہیں نہ کہیں لیپس ہوا ہے. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ لیپس نہیں ہوا ہے, لیپس ہوا ہے. کمپنسیشن کا معاملہ وزیر اعلیٰ صاحب نے خود اناؤنس کر دیا ہے, ریسکیو کے لیے چیف سیکرٹری صاحب نے پوری رات اس کو خود سپروائز کیا ہے. تو میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ تمام جو سینئر لیڈرشپ ہے صوبے کی وہ موجود ہے, بہت کام کر رہی ہے, اور انشاءاللہ اس طرح کے واقعات سے آئندہ ہم کوشش کریں گے کہ نہ ہوں, اور جو موجودہ واقعہ ہے اس کے ذمہ